Assalamu alaikum rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج میں نے مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کے وہ واقعات لیے ہیں جن میں انہوں نے اپنے ان جذبات احساسات کا ذکر کیا ہے، اس شوق کا ذکر کیا ہے جس کے تحت وہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کے لیے جایا کرتے تھے اور زیارت کا شوق رکھتے تھے. حضرت میاں محمد ظہور الدین صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک روز یوں ہی بیٹھے بیٹھے میرے دل میں قادیان شریف جانے کا ابال سا اٹھا. میں نے برادر مکرم منشی سراج الدین صاحب سے ذکر کیا کہ میرا یہ ارادہ ہے. اس وقت میرے پاس خرچ کو ایک پیسہ بھی نہ تھا. برادر منشی سراج الدین صاحب نے مجھے ایک روپیہ دے کر کہا کہ اس وقت میرے پاس بھی ایک ہی روپیہ ہے، ورنہ اور دیتا. میں نے پھر قاضی منظور احمد صاحب سے ذکر کیا کہ میں تو قادیان جا رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ میں بھی چلتا ہوں. دوسرے روز ہم دونوں قادیان روانہ ہو گئے. بٹالے سے پیدل چل کر قادیان ظہر کے وقت پہنچے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے ملاقات کر کے طبیعت کو تسلی ہوئی، الحمدللہ الا ذلک. پھر لکھتے ہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا زمانہ بھی کیا پرلطف زمانہ تھا کہ آپ کی خدمت میں پہنچ کر پیچھے کی کوئی خبر نہ رہتی تھی. دل نہ چاہتا تھا کہ آپ سے جدا ہوں. اس وقت ہم جو قادیان پہنچے، آگے جا کر دیکھا کہ میرے خسر قاضی زین العابدین بھی پہنچے ہوئے تھے. ہم حضرت مسیح موعود کی ملاقات سے بہت خوش تھے. اب کی دفعہ ہم قادیان چار پانچ روز رہے اور اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ساتھ مل کر نمازیں پڑھنے کا موقع دیا. یہ محض اللہ کا فضل ہی تھا کہ ہمارے جیسے کمزوروں کو اس نے اس مبارک زمانے میں پیدا کر کے مبارک وجود سے ملا دیا، والحمدللہ الا ذلک. پھر حاجی محمد موسیٰ صاحب بیان کرتے ہیں کہ اس زمانے میں میرا کئی سال یہ دستور العمل رہا کہ نیا اسٹیشن پر، اسٹیشن کا نام تھا، ایک جمع دار کے پاس ایک بائسیکل ٹھوس ٹائروں والا رکھا ہوا تھا. یعنی وہ بائسیکل تھا جس کے ٹائروں میں ہوا کے بجائے صرف ربر چڑھا ہوا تھا.
جمعہ کے روز میں لاہور سے بٹالہ تک گاڑی پر جاتا اور وہاں سے سائیکل پر سوار ہو کر قادیان جاتا اور جمعہ کی نماز کے بعد واپس سائیکل پر بٹالے آ جاتا، یہاں جہاں سے گاڑی پر سوار ہو کر لاہور آ جاتا۔ تو ہر جمعہ کا یہ ان کا دستور تھا کہ لاہور سے باقاعدہ قادیان جمعہ پڑھنے جاتے تھے، اور 11-12 میل کا سفر، بلکہ آنا جانا 22 میل سائیکل پر کرتے تھے۔ پھر حضرت ڈاکٹر سید غلام غوث صاحب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب میں پہلے پہل فروری 1901 میں قادیان آیا اور دستی بیعت کی، کیونکہ تحریری بیعت میں 1900 میں کر چکا تھا، تو میں نے حضرت مولوی عبد الکریم صاحب سے پوچھا کہ اپنے سلسلے کا کوئی وظیفہ بتائیں۔ فرمایا، سلسلے کا وظیفہ یہ ہے کہ بار بار قادیان آیا کرو۔ تو مجھے فوراً ہی خیال آیا کہ قادیان میں مکان بنایا جائے تاکہ والدین اور بیوی بچے یہاں رہیں، اور جب کبھی رخصتیں آئیں تو سیدھے قادیان آ کر ہی رہیں، جب بھی چھٹیاں ہوں قادیان میں مکان بنا لیا جائے تاکہ یہیں آ کے رہیں۔ لہٰذا واپس جاتے ہی میں نے مشرقی افریقہ جہاں میں ملازم تھا سے 600 روپے حضرت مولوی عبد الکریم صاحب کے نام بھیج دیا کہ میرے لیے مکان بنا دیا جائے۔ مگر 3 سال کے بعد جب میں واپس آیا تو مولوی صاحب مجھے روپیہ واپس کر دیا اور معذرت کی کہ مجھے موقع نہیں ملا۔ مولوی صاحب حضرت اقدس کے بالا خانے پر رہتے تھے۔ روپیہ واپس دیتے وقت انہوں نے فرمایا کہ سب بڑے بڑے مکانات احمدیوں کے ہی ہیں، یعنی جو غیروں کے ہندوؤں کے مکان تھے، کہنے لگے یہ سب احمدیوں کے ہیں۔ خاص کر ڈپٹی ہندو کے مکان کی طرف اشارہ کیا جس میں اب ہمارے دفاتر ہیں۔ حضرت مولوی عبد الکریم صاحب لکھتے ہیں کہ حضرت مولوی عبد الکریم صاحب عرفان کی چوٹیوں پر پہنچے ہوئے تھے، انہوں نے بات کی اور اللہ تعالیٰ نے پوری فرمائی۔ بہرحال وہ باتیں تو وہ تھیں جو حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے، اسی نے ان کے ایمان میں اس حد تک زیادتی کی کہ یقین تھا کہ یہ سب کچھ ہمیں ملنے والا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے دکھایا کہ وہ مل گیا۔ حضرت میاں ظہور الدین صاحب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن میرے دل میں خیال آیا کہ بندہ خدا اگر مرزا صاحب واقعی پیر ہیں اور ہم نے ان کو نہ مانا تو پھر ہمارا کیا حشر ہوگا۔ ایک روز میں نے اپنے خوفیزاد بھائی منشی عبدالغفور صاحب سے ذکر کیا کہ میں تو صبح یا شام کل اگلے دن قادیان جانے والا ہوں۔ اب یہ ان کا بیعت سے پہلے کا قصہ ہے۔ انہوں نے سن کر کہا کہ کسی سے ذکر نہ کرنا، میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گا۔ لہذا ان کی اس بات سے مجھے خوشی ہوئی اور ہم دونوں علی الصبح دوسرے روز ہی قادیان کو چل دیے۔ غالباً گیہوں گاہے جا رہے تھے، یعنی گندم کی کٹائی ہو کر اس میں سے اس کی ہارویسٹنگ ہو رہی تھی۔ جب ہم دونوں اسٹیشن پر پہنچے تو یکے پر سوار ہونے لگے، تو آگے یکے پر ایک سواری اور بیٹھی تھی، وہ میاں نور احمد صاحب قابلی تھے۔ خیر، ہم یکے پر سوار ہو کر ظہر کے وقت قادیان پہنچے۔ وضو کر کے ہم دونوں مسجد مبارک میں پہنچے۔ اس وقت مسجد مبارک بہت چھوٹی سی تھی۔ وہاں ہم سے پہلے 5-6 آدمی اور بھی بیٹھے تھے۔ میں نے ان لوگوں کو خوب تاڑ تاڑ کر دیکھا، تو مجھے یعنی بڑے غور سے دیکھا تو مجھے کوئی ان میں سے ایسی شکل جس کو میں دیکھنا چاہتا تھا نظر نہ آئی۔ یعنی میں دیکھنا چاہتے تھے حضرت مسیح علیہ السلام کو، لیکن ان بیٹھے ہوئے میں سے کوئی ایسی شکل نظر نہ آئی۔ کہتے ہیں کوئی 10-15 منٹ کے بعد حضرت خلیفۃ المسیح اول تشریف لائے، جو تنگ سیڑھیوں کے دروازے میں آ کر کھڑے ہو گئے۔ میں ان کو دیکھ کر جلدی سے کھڑا ہو گیا۔ دل میں خیال آیا کہ اگر کوئی ہستی ہے تو یہی ہو سکتی ہے، یعنی حضرت خلیفہ اول۔ حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ آپ بیٹھیں، حضرت صاحب تشریف لاتے ہیں۔ ان بڑی فراست تھی، سمجھ گئے
کس کو غلط فہمی ہوئی ہے. فرمایا کہ بیٹھیں, ابھی حضرت مسیح موعود تشریف لاتے ہیں. میں آپ کے فرمانے سے بیٹھ گیا اور سمجھا کہ اب جو تشریف لائیں گے وہ ان سے, یعنی حضرت خلیفہ مسیح اول سے بڑھ کر ہی ہوں گے. 5-6 منٹ گزرنے کے بعد خادم حضرت مسیح موعود نے خبر دی کہ حضرت اقدس تشریف لا رہے ہیں. کوئی 2-3 منٹ بعد مسجد مبارک کی کھڑکی کھلی اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام اندر مسجد مبارک میں تشریف لائے کہ بس ایسا معلوم ہوتا تھا کہ جیسے سورج نصف النہار ہوتا ہے, یعنی سورج پورا چڑھا ہوا دوپہر کے وقت, جیسی صورت دیکھنے کی دل میں تمنا تھی بخدا اس سے کہیں بڑھ کر آپ کو پایا. ہم سب لوگ جو وہاں پر موجود تھے حضرت اقدس کے پیچھے, حضرت اقدس کے تشریف لانے پر تعظیم کے لیے کھڑے ہو گئے. آپ کے نورانی چہرہ مبارک کو دیکھ کر دل میں اطمینان ہو گیا اور دوسری اچھی سے اچھی شکلیں آپ کے سامنے ماند ہو گئی. حضرت شیخ عبد الکریم صاحب فرماتے ہیں کہ میں 1903 میں حکیم احمد حسین صاحب لائل پوری کے ذریعے احمدی ہوا تھا. حکیم صاحب گو لاہور کے باشندے تھے مگر چونکہ لائل پور میں حکمت کا کام کرتے تھے اور وہیں ان کی وفات ہوئی اس لیے لائل پوری مشہور ہیں. وہ اپنے کام کے لیے کراچی تشریف لائے تھے. ان کی تبلیغ سے میں احمدی ہو گیا تھا. 1904 میں جب میں لاہور گیا تو ان کے مکان پر ہی ٹھہرا تھا. جب میں جمعہ پڑھنے گمٹی کی مسجد میں گیا تو وہاں اعلان کیا گیا کہ حضور تشریف لانے والے ہیں, حضور کا ایک لیکچر بھی یہاں ہوگا. چنانچہ یہ اعلان سن کر میں بھی ٹھہر گیا. جب حضور تشریف لائے تو میاں مراج الدین صاحب کا مکان تیار ہو رہا تھا اور بعض کمرے مکمل بھی ہو چکے تھے. حضرت صاحب نے وہیں قیام کرنا پسند فرمایا تھا اور اس میں جمعے کی نماز بھی پڑھی تھی. خطبہ حضرت مولوی عبد الکریم صاحب نے پڑھا تھا اور نماز بھی انہوں نے ہی پڑھائی تھی. میں دیوانہ وار پھر رہا تھا اور چاہتا تھا کہ حضرت اقدس سے کسی نہ کسی طریق سے ملاقات ہو جائے. اتنے میں ڈاکٹر یعقوب بیگ صاحب نے میرا ہاتھ پکڑ کر زور سے آگے کیا. میں پہلی صف میں حضرت اقدس کے ساتھ کھڑا ہو گیا بائیں طرف. میں جب اتحیات پر میں بیٹھا تو اپنے گناہوں کا خیال کر کے اور حضرت اقدس کے ساتھ اپنا کندھا لگنے کا خیال کر کے بے اختیار رو پڑا, ہچکی بھی بند گئی. حضرت اقدس نے میری حالت دیکھ کر میری پیٹھ پر اپنا دست شفقت پھیرا اور تسلی دی. نماز کے بعد ہوا ہوگا یا پہلے, بہرحال اتحیات پہ بیٹھے تھے, سلام پھیرنے کے بعد ہی شفقت پہ ہاتھ پھیرا ہوگا, نماز کے دوران نہیں. بہرحال پھر لکھتے ہیں, جب حضرت اقدس قادیان روانہ ہوئے تو عاجز بھی ساتھ ہو گیا. قادیان میں پہنچے ہی تھے کہ تاریخ پر گرداسپور جانا پڑا, میں بھی ساتھ ہو لیا. عصر کی نماز کے بعد ایک دفعہ حضور نے فرمایا کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم نے مسیح موعود کو دیکھ لیا ہے اور بیعت کر لی ہے, ہماری بخشش کے لیے صرف یہی کافی ہے. یعنی لوگوں کا خیال ہے کہ بیعت کر لی تو بس سارے کام ہو گئے. فرمایا حضرت مسلم نے فرمایا کہ اصل چیز ایاک نعبد و ایاک نستعین ہے, اس سے انسان کا بیڑا پار ہو سکتا ہے. ہم تو صرف راستہ دکھانے کے لیے آئے تھے سو ہم نے راستہ دکھا دیا. بس اس بات پر عبادت اور مدد اللہ تعالیٰ کی جو ہے اس کی جستجو بھی ہونی چاہیے اور اس کے لیے کوشش بھی ہونی چاہیے, اور یہی اصل چیز ہے جو اعلیٰ معیاروں کی طرف لے کر جاتی ہے اور اس مقصد کو پورا کرتی ہے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت میں آنے کا مقصد ہے. حضرت صاحب دین صاحب بیان کرتے ہیں کہ غالباً 1904 کا واقعہ ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے متعلق احمدیہ جماعت لاہور کو اطلاع ملی کہ حضور فلاں گاڑی لاہور پہنچ رہے ہیں. ہم لوگ حضور کی پیشوائی کے لیے ریلوے اسٹیشن پر گئے. ان دنوں دو گھوڑا فٹن گاڑی کا بہت رواج تھا. ہم نے فٹن تیار کر دی. جب حضور سوار ہوئے
تو ہم نوجوانوں نے جیسا کہ عام رواج تھا یہ اخلاص و وفا کا نمونہ ہے یہ دیکھیں, لیکن حضرت مسیح علیہ السلام کا جواب بھی کہتے ہیں کہ جب رواج تھا گھوڑے کھلوائے اور فٹن کو خود کھینچنا چاہا, ان لوگوں نے بگی سے گھوڑے علیحدہ کیے اور کوشش کی کہ خود کھینچیں اس کو. حضور نے ہمارے اس فعل کو دیکھ کر فرمایا کہ ہم انسانوں کو ترقی دے کر اعلیٰ مدارج کے انسان بنانے آئے ہیں, نہ کہ برعکس اس کے انسانوں کو گرا کر حیوان بناتے ہیں کہ وہ گاڑی کھینچنے کا کام دیں. مفہوم یہ تھا, الفاظ شاید کم و بیش ہوں. خیر, ہم خدام نے فوراً اپنے فعل کو ترک کر دیا اور گھوڑے گاڑی لے کر چل دیے, گھوڑے آگے لگائے ان کو چل دیے. میں فوراً فٹن کے پیچھے کھڑا ہو گیا اور حضور کو تمام راستہ چھتری تانے آیا, گویا اس طرح مجھے چھتر برداری کی خدمت کرنے کا موقع ملا, جس پر مجھے فخر ہے کہ حضور کا چھتر بردار ہوں. حضرت چودھری غلام رسول صاحب بصرہ بیان کرتے ہیں کہ دسمبر 1907 جلسہ سلانہ کا واقعہ ہے کہ جمعرات کی شام کو معلوم ہوا کہ حضرت مسیح علیہ السلام صبح باہر سیر کو جائیں گے. اس وقت دستور یہ تھا کہ جب بہت بھیڑ ہو جاتی تھی تو آپ کے گرد بازوؤں کا حلقہ باندھ دیتے تھے. یہ شاید پہلے بھی کہیں بیان ہو چکا ہے, واقعہ کسی جگہ میں نے بیان کیا ہے, لیکن بہرحال ان کا لوگوں کا ذوق اور شوق اور پھر خدمت اور ایک نظر آپ کو دیکھنے کا جس سے اس سے پھر اظہار ہوتا ہے کس طرح حلقہ باندھ دیتے تھے لوگ. کہتے ہیں کہ جب بہت بھیڑ ہو جاتی تھی تو آپ کے گرد بازوؤں کا حلقہ باندھ دیتے تھے اور آپ اس حلقے کے بیچ میں چلتے تھے. ایک دائرے کی شکل میں لوگ ہاتھ پکڑ کے آپ کو بیچ میں لے لیتے تھے تاکہ زیادہ رش کی وجہ سے دھکے نہ لگیں. چنانچہ میں نے اپنے ہمراہیوں مولوی غلام محمد گوندل امیر جماعت احمدیہ چک نمبر 99 شمالی, چودھری میاں خان صاحب گوندل اور چودھری محمد خان صاحب گوندل مرحوم سے صلاح کی کہ اگر خدا نے توفیق دی تو صبح جب آپ باہر سیر کو نکلیں گے تو ہم آپ کے گرد بازوؤں کا حلقہ بنائیں گے, اس طرح پر ہم حضور کا دیدار اچھی طرح کر سکیں گے. اصل مقصد ایک پیرا بھی تھا, ایک دیدار بھی تھا. صبح جب ہم نماز فجر سے فارغ ہوئے تو تمام لوگ حضور کے انتظار میں بازار میں اکٹھے ہونے شروع ہو گئے. یہ مکمل پتہ تو نہیں تھا کہ حضور کس طرف باہر سیر کو تشریف لے جائیں گے, لیکن جس طرف سے ذرا سی بھی آواز اٹھتی کہ آپ اس طرف باہر سیر کو تشریف لے جائیں گے, لوگ اس طرف ہی پروانہ وار دور پڑتے. کچھ دیر اسی طرح ہی چہل پہل بنی رہی. آخر پتہ لگا کہ حضور شمال کی جانب ریتی چھلے کی طرف باہر سیر کو تشریف لے جائیں گے. ہم لوگوں نے بھی جو آگے ہی منتظر تھے کپڑے وغیرہ کس لیے اور تیار ہو گئے کہ جس وقت حضور بازار سے باہر دروازے میں تشریف لے آئیں گے اسی وقت ہم بازوؤں کو حلقہ بنا کر آپ کو بیچ میں لے لیں گے. ہم اس تیاری میں تھے کہ کیا دیکھتے ہیں کہ آپ ایک بہت بڑے جمع غفیر کے درمیان آ رہے ہیں, بہت زیادہ لوگ ہیں, اور اس جمگٹے نے ہمارے ارادے کو خاک میں ملا دیا اور رونتا ہوا آگے چلا گیا. اتنا رش تھا کہ ہم قریب پہنچ نہ سکے. ریتی چھلے کی بڑھ کے مغرب کی طرف ایک لسوڑی کا درخت تھا. آپ اس لسوڑی کے درخت کے نیچے کھڑے ہو گئے اور وہاں سے آپ لوگوں سے مسافہ کرنے لگ پڑے. کسی نے کہا کہ حضرت صاحب کے لیے کرسی لائی جاوے تو آپ نے فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی کہہ دیا ہے کہ لوگ بہت بڑی کثرت میں تیرے پاس آئیں گے, لیکن یہ پنجابی کا الہام ہے کہ تو اکینا اور تھکینا, یعنی گھبرانا بھی نہیں ہے, بیزار بھی نہیں ہونا اور تھکنا بھی نہیں ہے لوگوں کے رش سے اور ملنے ملانے سے. وہیں پھر ان کو بھی موقع ملا. پھر حضرت ڈاکٹر عمر دین صاحب بیان کرتے ہیں کہ مجھے تو حضرت اقدس علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مسافے کی اس قدر پیاس تھی کہ کئی دفعہ ہجوم کی لاتوں سے گزر کر مسافے کرتا رہتا, پھر بھی طبیعت سیر نہ ہوتی تھی. بعض وہ دھکے بھی پڑتے, مشکل بھی پڑتی, لیکن بہرحال
کوشش کر کے مسافر کی کوشش کرتے. حضرت ڈاکٹر عبداللہ صاحب بیان کرتے ہیں کہ جب میں قادیان بٹالے سے جا رہا تھا تو اسی وقت ایک بوڑھے نابینا احمدی بھی قادیان جانے والے تھے. انہوں نے کہا کہ کسی یکے پر کچھ جگہ میرے لیے ہے. اس پر میں نے کہا کہ آپ ہمارے یکے میں آ جائیں. انہوں نے کہا کہ نہیں, میرے پاس ایک اٹھنی موجود ہے, میں اپنے خرچ پر قادیان جاؤں گا. یعنی انہوں نے مفت آفر کی تھی ان کو کہ آ جائیں, جگہ ہے, آپ ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں. تو انہوں نے کہا نہیں, اس طرح نہیں, میرے پاس کرائے کے پیسے ہیں, میں پیسے دے کے جاؤں گا. اس سے منجملہ وقار اور غیرت اور سوال سے نفرت کا یہ بھی پتہ لگتا ہے کہ لوگ باوجود اس غربت کے اپنی زندگی اسی میں پاتے تھے کہ بار بار قادیان آئے. یعنی ایک تو نابینا شخص کی غیرت تھی, کوئی سوال نہیں, ان چیز سے نفرت ہے. دوسرے یہ کہ بار کوشش کر کے پیسے جمع کرتے تھے اور پھر بار بار قادیان آنے کی کوشش کرتے تھے تاکہ حضرت مسیح علیہ السلام کی صحبت سے فائدہ اٹھا سکیں. حضرت میاں چراغ دین صاحب بیان کرتے ہیں کہ حکیم احمد دین صاحب جب حضور کی ملاقات کے لیے لاہور جانے لگے تو میں نے انہیں مخول کیا, یعنی مذاق میں کہا کہ حکیم صاحب نے کہا کہ یار, تم اپنے آدمی ہو کر مخول کرتے ہو. یہ بات سن کر مجھے کچھ شرم سی محسوس ہوئی اور میرا دل نرم ہو گیا. ان کے کہنے پر میں بھی حضور کو دیکھنے کے لیے ساتھ چل پڑا. اس وقت یہ احمدی نہیں تھے, انہوں نے مذاق کیا جب حکیم صاحب کو کہ آپ حضرت مسیح علیہ السلام کو دیکھنے جا رہے ہیں, کوئی بات کی ہوگی ایسی. تو خیر انہوں نے ان کو کچھ احساس دلایا, ان کو شرم آئی. کہتے ہیں بہرحال میں بھی پھر ساتھ چل پڑا, مگر بیعت کا ہرگز کوئی ارادہ نہیں تھا. ساتھ تو چلا گیا لیکن بیعت کا ارادہ نہیں تھا. جب خواجہ کمال الدین صاحب کے مکان پر پہنچے تو معلوم ہوا کہ حضرت صاحب کی طبیعت دلیل ہے, مخلوق بے شمار تھی. حضور کی خدمت میں کسی نے عرض کیا کہ ہجوم بہت زیادہ ہے, حضور کی زیارت کرنا چاہتا ہے. حضور نے باری سے یعنی کھڑکی سے سر نکالا. میں نے اندازہ لگایا کہ یہ چہرہ ہرگز جھوٹوں کا نہیں ہو سکتا, چنانچہ میں نے بیعت کر لی. ملک برکت اللہ صاحب پسر حضرت ملک نیاز محمد صاحب بیان کرتے ہیں کہ 1905 میں ایک دن بوقت عصر ہم کو راہوں ضلع جلندھر کا اپنے جس جگہ یہ رہتے تھے راہوں ضلع جلندھر میں, وہاں کارڈ ملا, ایک خط پوسٹ کارڈ کہ حضور علیہ السلام دہلی سے تشریف لے جا رہے ہیں اور صبح 8 یا 9 بجے گاڑی سے پھگواڑا اسٹیشن پر سے گزریں گے. حاجی رحمت اللہ صاحب چودھری فیروز خان صاحب مرحوم نے میری ڈیوٹی لگائی کہ تم نوجوان ہو, اسی وقت جاؤ اور جماعت کریام کو اطلاع کرو. چنانچہ میں مغرب کے بعد چل کر کریام پہنچا. جماعت کو اطلاع کی گئی کہ وہاں سے بھی کچھ دوست ہو لیے ساتھ. ہم سب لوگ اسی طرح چل کر پھگواڑا, جو کہ راہوں سے 30 میل کے فاصلے پر تھا, وہاں پہنچے. صبح کی نماز پڑھی. وہاں اسٹیشن پر منشی حبیب الرحمٰن صاحب مرحوم نے حاجی پور والوں کی طرف سے اباب جماعت کے ٹھہرنے کا انتظام کیا ہوا تھا اور دن کے وقت انہیں کی طرف سے کھانا آیا. جب گاڑی کا وقت ہوا اور گاڑی آ کر گزر گئی تو معلوم ہوا کہ روانگی کی تاریخ تبدیل ہو گئی ہے. جو اطلاع تھی اس کے مطابق حضرت مسیح علیہ السلام تشریف نہیں لائے, بلکہ تاریخ بدل گئی ہے, کسی اور دن آئیں گے, جس سے ہم کو بہت صدمہ ہوا. یا تو لکھتے ہیں کہ یا تو راتوں رات وفور محبت کی وجہ سے اتنا لمبا سفر کیا تھا, یا یہ حالت ہوئی کہ ایک قدم چلنا بھی دشوار ہو گیا. یہ شوق تھا ملنے کا, دیکھنے کا, اس سے ہم نے کئی میل کا سفر کیا راتوں رات. لیکن اب جب دیکھا کہ حضرت مسیح تشریف نہیں لا رہے تو پھر پیروں پہ چھالے جو پڑے ہوئے تھے وہ بھی یاد آنے لگ گئے, صدمہ بھی ہوا. اور واپسی پر پھر کہتے ہیں اس صدمے کی وجہ سے ہم پھر یکوں پر ٹانگوں پہ تشریف لے گئے, واپس چلے گئے. حضرت منشی قاضی محبوب عالم صاحب بیان کرتے ہیں, یہ ان کا
احمدیت قبول کرنے سے پہلے کا واقعہ لگتا ہے بلکہ ہے. کہتے ہیں کہ میں جب طالب علم تھا آٹھویں جماعت میں تو حنفی اور وہابی لوگوں کی یہاں لاہور میں بہت بحث ہوا کرتی تھی. میں حنفی المذہب تھا, مجھے شوق پیدا ہوا کہ وہابیوں کی مسجد میں بھی جاؤں. چنانچہ میں نے چینیاں والی مسجد میں جانا شروع کیا. جب میں ان کی مجلس میں بیٹھا تو مجھے معلوم ہوا کہ وہ قال اللہ اور قال الرسول کے سوا کچھ نہیں کہتے. میری طبیعت کا رجحان پھر اہل حدیث کی طرف ہو گیا. بعض وقت وہابیوں کی مجلس میں حضرت صاحب کا ذکر بھی آ جایا کرتا تھا کہ وہ کافر ہیں اور ان کا دعویٰ مسیحیت اسلام کے خلاف ہے. تباً مجھے پھر اس طرح توجہ ہوئی. چنانچہ ایک شخص حضرت ولی اللہ صاحب ولد بابا ہدایت اللہ کوچہ چابک سواراں احمدی تھے, میں ان کی خدمت میں جانے لگا اور ان سے حضرت صاحب کے متعلق کچھ معلومات حاصل کیں. انہوں نے مجھے استخارہ کرنے کے واسطے توجہ دلائی. چنانچہ ان سے میں نے طریقے استخارہ سیکھ کر اور دعائے استخارہ یاد کر کے استخارہ کیا. رات کے 2 بجے دوسرے روز میں بھی استخارہ کی دعا پڑھ کر سویا ہی تھا کہ رویا میں مجھے کسی شخص نے کہا کہ آپ اٹھ کر دوزانوں بیٹھیں کیونکہ آپ کے پاس حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں. اور مجھے بھی زینے سے کسی آدمی کے چڑھنے کی آواز آئی. چنانچہ میں رویا ہی میں دوزانوں بیٹھ گیا. اتنے میں میں نے دیکھا کہ ایک نہایت سفید لباس میں انسان آیا ہے اور انہوں نے ایک بازو سے حضرت مرزا صاحب کو پکڑ کر میرے سامنے کھڑا کر دیا اور فرمایا, حاضر رجل و خلیفۃ اللہ وسمع و اطیع. پھر وہ دوبارہ تشریف لے گئے اور حضرت صاحب میرے پاس کھڑے ہو گئے اور اپنی ایک انگلی اپنی چھاتی پر مار کر کہا پنجابی میں, انہوں نے خواب میں دیکھا حضرت مسلموں کو, انہوں نے پنجابی میں کہا کہ اے ہو رب خلیفہ کیتا اس نو مہدی جانو. پھر ایک نظم کی رباعی بھی پڑھی لیکن میں بھول گیا ہوں. اس کا مطلب بھی یہی تھا کہ میں مسیح موعود ہوں. میں پھر بیدار ہو گیا. صبح میں بجائے اسکول جانے کے قادیان روانہ ہو گیا. گاڑی بٹالے تک تھی اور قریباً شام کے وقت وہاں پہنچتی تھی. میں بٹالے کی مسجد میں جو اڈے کے سامنے چھوٹی سی ہے نماز پڑھنے کے لیے گیا. مغرب کی نماز پڑھ رہا تھا کہ لوگوں نے پوچھا کہ آپ کہاں سے آئے ہیں اور کہاں کا ارادہ ہے. میں نے کہا لاہور سے آیا ہوں اور قادیان جانے کا ارادہ ہے. انہوں نے حضرت صاحب کو بہت گالیاں دیں اور مجھے وہاں جانے سے روکا. جب میں نے اپنا مسمم ارادہ ظاہر کیا تو انہوں نے مجھے مسجد سے نکال دیا. میں اڈے میں آ گیا مگر کچھ لوگ اڈے پر بھی میرے پیچھے آئے اور مجھے ہر چند قادیان جانے سے روکا. بہت کوشش کی اور کہا کہ اگر تم طالب علم ہو تو ہم تمہیں یہاں بہت بڑے یہاں تمہیں یہاں بڑے میاں کے پاس بٹھا دیں گے اور تمہاری رہائش اور لباس کا بھی انتظام کر دیں گے. مگر میں نے عرض کیا کہ میں پہلے ہی لاہور میں پڑھتا ہوں, اس کی مجھے ضرورت نہیں ہے, اس لیے مجھے یہاں پڑھنے کی ضرورت نہیں. میں قادیان میں حضرت صاحب کی زیارت کے لیے جا رہا ہوں. اس پر انہوں نے زیادہ مخالفت شروع کی مگر میں نے پرواہ نہ کی اور قادیان کی طرف شام کے بعد ہی چل پڑا. اندھیرا بہت تھا, رات کا کافی حصہ گزر چکا تھا اور راستہ پہلے دیکھا ہوا نہیں تھا. میں غلطی سے چراغ کو دیکھ کر جو دور جل رہا تھا مسانیاں چلا گیا, ایک اور جگہ تھی قادیان کی طرف ہی. وہاں نماز عشاء ہو چکی ہوئی تھی. ایک آدمی مسجد میں بیٹھا ذکر الہی کر رہا تھا. اس نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کہاں جائیں گے اور کہاں سے آئے ہیں. میں نے کہا لاہور سے آیا ہوں اور حضرت مرزا صاحب کو ملنا چاہتا ہوں. اس نے جواباً کہا کہ یہ تو مسانیہ ہے, قادیان نہیں, قادیان یہاں سے دور ہے اور تم یہاں سو جاؤ, صبح کے وقت جانا کیونکہ راستہ ٹھیک نہیں ہے. چنانچہ میں وہاں مسجد میں لیٹ گیا اور 4 بجے کے قریب جب چاند چڑھا, لیٹ نائٹ آخری وقت تھا, دن تھے چاند کے, چاند نکلا تو میں نے اس شخص کو کہا کہ مجھے راستہ دکھا دو. وہ مجھے وڈالے تک چھوڑ گیا اور مجھے سڑک دکھا گیا.
چنانچہ میں نے صبح کی نماز نہر پر پڑھی اور سورج نکلنے کے قریب ایک گھنٹہ بعد قادیان پہنچ گیا. قادیان کے چوک میں جا کر میں نے ایک شخص سے پوچھا کہ بڑے مرزا صاحب کہاں ہیں. اس نے مجھے کہا کہ وہاں نہا کر سامنے مکان کی حویلی میں تخت پوش پر بیٹھے حقہ پی رہے ہیں. اور میں مرزا نظام الدین کی طرف اشارہ کر دیا. کہتے ہیں میں سنتے ہی آگے بڑھا تو میں نے دیکھا کہ ایک معمر شخص نہا کر تخت پوش پر بیٹھا ہے اور بدن بھی ابھی اس کا گیلا ہی ہے اور حقہ پی رہا ہے. مجھے بہت نفرت ہوئی اور قادیان آنے کا افسوس بھی ہوا. اتنا تردد کیا, اتنی محنت کی, سفر کیا, قادیان آیا ہوں تو اس شخص کو دیکھ رہا ہوں میں. کہتے ہیں میں مایوس ہو کر واپس ہوا. موڑ پر اللہ تعالیٰ نے رہنمائی کرنی تھی تو کہتے ہیں موڑ پر مجھے ایک شخص شیخ حامد علی صاحب ملے. انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کس جگہ سے تشریف لائے ہیں اور کس کو ملنا چاہتے ہیں. میں نے کہا میں نے جس کو ملنا تھا اس کو میں نے دیکھ لیا ہے اور اب میں واپس لاہور جا رہا ہوں. میرے اس کہنے پر انہوں نے مجھے فرمایا کہ کیا آپ مرزا صاحب کو ملنے کے لیے آئے ہیں. تو وہ یہ مرزا صاحب نہیں ہیں جن کو آپ مل کے آئے ہیں, وہ اور ہیں اور میں آپ کو ان سے ملا دیتا ہوں. تب میری جان میں جان آئی اور میں کسی قدر تسکین پذیر ہوا. حامد علی صاحب نے مجھے فرمایا کہ آپ ایک رکا لکھ دیں, میں اندر پہنچاتا ہوں. جس میں میں نے مختصراً یہ لکھا کہ میں طالب علم ہوں, لاہور سے آیا ہوں, زیارت چاہتا ہوں اور آج ہی واپس جانے کا ارادہ ہے. حضور نے اس کے جواب میں کہلا بھیجا کہ مہمان خانے میں ٹھہریں اور کھانا کھائیں اور زہر کی نماز کے وقت ملاقات ہوگی. اس وقت میں ایک کتاب لکھ رہا ہوں. مسلم صاحب نے فرمایا کہ اس وقت میں ایک کتاب لکھ رہا ہوں اور اس کا مضمون میرے ذہن میں ہے. اگر میں اس وقت ملاقات کے لیے آیا تو ممکن ہے وہ مضمون میرے ذہن سے اتر جائے. اس واسطے آپ ظہر کی نماز تک انتظار کریں. مگر مجھے اس جواب سے کچھ تسلی نہ ہوئی. میں نے دوبارہ حضرت کو لکھا کہ میں تمام رات مصیبت سے یہاں پہنچا ہوں اور زیارت کا خواہش مند ہوں. للہ مجھے اسی وقت شرف زیارت سے سرفراز فرمائیں. تب حضور نے مائی دادی کو کہا کہ ان کو مسجد مبارک میں بٹھاؤ اور میں ان کی ملاقات کے لیے آتا ہوں. مجھے وہاں کوئی 15 منٹ بیٹھنا پڑا. اس کے بعد حضور نے مائی دادی کو بھیجا کہ ان کو اس طرف بلا لاؤ. حضرت صاحب اپنے مکان سے گلی میں آ گئے اور میں بھی اس گلی میں آ گیا دوسری طرف سے. دور سے میری نظر جو حضرت صاحب پر پڑی تو وہی رویا جو خواب میں دیکھا تھا میں, جو شخص مجھے دکھایا گیا تھا بین ہی وہی حلیہ تھا. حضرت صاحب کے ہاتھ میں عصا بھی تھا اور پگڑی بھی تھی پہنی ہوئی تھی, سوٹی ہاتھ میں تھی, گویا تمام وہی حلیہ تھا. اس سے قبل مجھے دادی کی معرفت معلوم ہوا تھا کہ حضرت صاحب کپڑے اتار کر تشریف فرما ہیں, مگر چونکہ اللہ تعالیٰ کو مجھے رویا والا نظارہ دکھانا منظور تھا اس لیے حضور نے جو لباس زیب تن فرمایا وہ بالکل وہی تھا جو میں نے رویا میں دیکھا تھا. میں حضرت صاحب کی طرف چل پڑا اور حضرت صاحب میری طرف آ رہے تھے. گول کمرے کے دروازے سے ذرا آگے میری اور حضرت صاحب کی ملاقات ہوئی. میں نے حضرت صاحب کو دیکھتے ہی پہچان لیا کہ یہ خواب والے ہی بزرگ ہیں اور سچے ہیں. چنانچہ میں حضور سے بغل گیر ہو گیا اور زار زار رونے لگا. میں نہیں سمجھتا کہ وہ رونا مجھے کہاں سے آیا اور کیوں آ گیا, مگر میں کئی منٹ تک روتا ہی رہا. حضور مجھے فرماتے تھے صبر کریں صبر کریں. جب مجھے ذرا رونا تھم گیا اور مجھے ہوش قائم ہوئی تو حضور نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کہاں سے آئے ہیں. میں نے عرض کیا لاہور سے. حضور نے فرمایا کیوں آئے ہیں. میں نے کہا زیارت کے لیے. حضور نے فرمایا کوئی خاص کام ہے. میں نے پھر عرض کیا کہ صرف زیارت ہی مقصد ہے. حضور نے فرمایا بعض لوگ دعا کرانے کے لیے آتے ہیں اپنے مقصد کے لیے, کیا آپ کو بھی کوئی ایسی ضرورت درپیش ہے. میں نے عرض کیا کہ مجھے کوئی ایسی ضرورت درپیش نہیں. تب حضور نے فرمایا کہ مبارک ہو, اہل اللہ کے پاس ایسے بے غرض آنا بہت مفید ہوتا ہے. یہ غالباً صدر صاحب نے مجھ سے اس لیے دریافت فرمایا تھا کہ ان ایام میں حضور نے ایک اشتہار شائع فرمایا تھا جس میں لکھا تھا کہ بعض لوگ میرے پاس اس لیے آتے ہیں کہ اپنے مقصد کے لیے دعا کرائیں, لیکن میری اس بات سے بہت خوش ہوئے, مبارکباد دی.
کہ میرا تو مقصد صرف اور صرف آپ کو ملنا اور زیارت تھا. حضرت مولا غلام حسین صاحب مہاجر بیان فرماتے ہیں کہ جب ہم اپنے وطن پہنچے تو 2 ماہ کے بعد پھر قادیان آنے کی تحریک پیدا ہوئی، مگر خرچ نہیں تھا، مگر دل چاہتا تھا کہ پیدل ہی چلنا پڑے تو چلنا چاہیے. 2 روپے میرے پاس تھے. میں روہتاس سے جہلم باوجود گاڑی ہونے کے پیدل آیا. پھر خیال آیا کہ آگے بھی پیدل ہی چلنا چاہیے. جہلم کے پل سے گزرنے لگا تو 4-5 سپاہی رسالے کے، جن کے پاس دو گھوڑے تھے. میں نے انہیں کہا کہ گھوڑا مجھے پکڑا دو. وہ کہنے لگے کہ تم گجرات کے ضلع کے رہنے والے ہو، ہمیں ڈر ہے کہ کہیں گھوڑا لے کر بھاگ نہ جاؤ. تو خیر میں نے کہا کہ میں ضلع جہلم کا ہوں، گجرات کا نہیں ہوں، روہتاس سے آ رہا تھا. مگر انہوں نے نہ مانا، مگر میں ان کے ساتھ رہا، کیونکہ رات کا سفر بھی وہ کرتے تھے، 2 سپاہی تھے جو. جب وہ مرالے میں اترے تو میں نے بھی وہیں بستر بچھا لیا. ایک سکھ کہنے لگا کہ میاں تو ہمارا پیچھا نہیں چھوڑتے، میں سے ایک سکھ بھی تھا، ہمیں تمہارا ڈر ہے. جس وقت آدھی رات ہوئی وہ چل پڑے، میں بھی ساتھ ہو لیا. پھر ایک سکھ نے کہا کہ ہمیں ڈر ہے کہ تم ہمارا کوئی گھوڑا نہ لے جاؤ. میں نے کہا کہ میں تو جلدی جانا چاہتا ہوں، ساتھ کی خاطر تمہارے ہمراہ چل پڑا ہوں. ایک سکھ نے کہا کہ یہ بھلا مانس آدمی معلوم ہوتا ہے، اسے گھوڑا دے دو. چنانچہ 3 میل میں نے گھوڑے پر سوار ہو کر سفر کیا. رات وزیر آباد پہنچے، پل پر سے گزرنے کا پیسہ بھی مجھے نہیں انہوں نے دیا، اور رات کا کھانا بھی انہوں نے کھلایا، یعنی وہ کوئی ٹول ٹیکس لگتا ہوگا وہ بھی انہوں نے دیا، رات کا کھلانا کھلایا. رات 1 بجے پھر تیار ہو گئے اور مجھے گھوڑا دے دیا. دوسری رات کاموں کی یا مرید کے میں بسیرا کیا، پھر انہوں نے کھانا مجھے کھلایا. پھر رات چل کر صبح 7 یا 8 بجے لاہور پہنچے. پھر یہ تقریباً کچھ 100-150 میل کا سفر بنتا ہے. لاہور پہنچے، پھر چونکہ ان کا راستہ الگ تھا اس لیے وہ علیحدہ ہو گئے. 11 بجے لاہور سے گاڑی چلنی تھی، میں 8 بجے پہنچا، اس لیے خیال کر کے کہ کون 3 گھنٹے انتظار کرے. شوق تھا قادیان پہنچنے کا، 3 گھنٹے انتظار کرنا، میں پھر کہتے ہیں پیدل چل پڑا. 1.5 گھنٹے میں جلو پہنچا. وہاں اسٹیشن پر گاڑی کے متعلق پوچھا، انہوں نے کہا کہ 12:45 چلے گی. پھر میں وہاں سے چل پڑا، اٹاری پہنچا. اسٹیشن سے پوچھا تو معلوم ہوا کہ 1.25 گھنٹہ گاڑی میں ہے. میں پھر چل پڑا، کیا انتظار کرنا ہے. ابھی 2 میل خاصا کا اسٹیشن رہتا تھا کہ گاڑی نکل گئی. خاصے سے پوچھا تو معلوم ہوا کہ اب شام کے 7 بجے گاڑی آئے گی. میں پھر پیدل چل پڑا اور کوئی شام سے قبل ہی امرتسر پہنچ گیا. وہاں ایک شخص ہمارے شہر کے تھے، ان کے پاس رات بسر کی. وہاں سے صبح گاڑی پر سوار ہوا اور 6 آنے دے کر بٹالے پہنچ گیا. بٹالے سے پھر پیدل چل کر 4-5 بجے قادیان پہنچ گیا. دوسرے روز صبح حضرت صاحب سے ملاقات کی. 4-5 دن آرام سے گزارے. پھر اجازت چاہی اور عرض کیا کہ ہم چھوٹے ہوتے یہ کہا کرتے تھے کہ یا اللہ امام مہدی کے آنے پر ہمیں سپاہی بننے کی توفیق عطا فرما. سفر کا واقعہ بھی تمام سنایا حضرت مسیح علیہ السلام کو، کس طرح میں اکثر وقت جو ہے سفر کا پیدل طے کیا ہے، تھوڑا سا عرصہ بیچ میں گھوڑے پر بھی سواری کی. اور فرمایا، اس پر یہ باتیں سن کے حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ نے بڑی ہمت کی ہے. اور فرمایا کہ آپ کوئی کام جانتے ہیں؟ میں نے کہا، حضور سوائے روٹی پکانے کے اور کوئی کام نہیں جانتا، اور وہ بھی معمولی طور پر. فرمایا کہ نام لکھوا دیں، ضرورت پڑنے پر ہم آپ کو بلا لیں گے. تو اس میں میں نے نام لکھوا دیا، غلام حسین ضلع جہلم، روہتاس ضلع جہلم. یہ ہیں تمام روایات ان لوگوں کی جن کو حضرت مسیح علیہ السلام سے ملنے کا شوق تھا اور زیارت کا شوق تھا. اس کے لیے وہ تکلیفیں بھی برداشت کرتے تھے، اور یہ تکلیفیں ان کے لیے بہت معمولی ہوتی تھیں اس کے مقابلے میں جو فیض انہوں نے حضرت مسیح علیہ السلام سے پایا اور جو ایمان میں ان کی زیادتی ہوتی تھی. اللہ کرے ہم میں سے ہر ایک بھی اپنے یہ واقعات سن کر صرف ایک واقعات کے مزے نہ لینے والے ہوں، بلکہ ہر واقعہ ہمارے ایمان میں بھی زیادتی پیدا کرنے والا ہو. آمین.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر